سلسلہ نقشبندیہ اویسیہ برطانیہ کے زیر انتظام سیرت النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے عنوان سے سالانہ اجتماع منعقد کیا گیا, جس سے امیر عبد القدیر عوان نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ نبی رحمت کا وجود کائنات کے لیے روشنی اور ہدایت کا ذریعہ ہے. اسلام کا آفاقی نظام مختلف صورتوں میں برطانیہ سمیت دنیا کے کئی ممالک میں رائج ہے. لندن سے دنیا نیوز کے نمائندہ محمد رفیق مغل کی یہ رپورٹ دیکھیے. لندن میں سلسلہ نقشبندیہ اویسیہ کے زیر انتظام و انصرام پیغمبر اسلام حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت طیبہ پر سراج منیرہ کے عنوان سے سالانہ اجتماع کا انعقاد کیا گیا. اجتماع سے سلسلہ کے شیخ حضرت امیر عبد القدیر عوان نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ اسلام نے دنیا کو بہترین نظام حکومت سے متعارف کروایا ہے. اسلام کے اخلاق حسنہ اور اسلامی حدود و قیود عظیم تر ہیں. برطانیہ سمیت دنیا کے مختلف ممالک میں اسلام کے رہنما اصولوں کی بنیاد پر قوانین نافذ العمل ہیں. اللہ کریم نے قرآن کریم میں فرمایا نا, ان ہدینا السبیلا اما شاکرا اما کفورا. رائے ہدایت تمہارے پاس ہے, استعداد تمہیں عطا کر دی ہے, اب یہ تمہاری چوائس ہے کہ شکر گزار بندے کی حیثیت سے زندگی بسر کرتے ہو یا انکار کرتے ہو. شرکائے اجتماع نے کہا کہ اس اصلاحی پروگرام سے انہیں اسلامی تعلیمات سے بہرابر ہونے اور پرسکون زندگی گزارنے کا درس ملتا ہے. اور سہل اور آسان زندگی گزارنے کا ایک ہی طریقہ ہے, اتباع محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. آپ متجلی کا جو بیان تھا, انہوں نے ہمیں تعلیمات نبوت اور برکات نبوت صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات دی. دین ہمارا جو ہے یہ جو ہی ہم اس کو پریکٹس کریں گے دنیا کے کسی کونے پہ بھی کریں گے تو اللہ تعالیٰ اس میں ہمیں برکت خیر و برکت عطا فرمائے گا اور ایک بہترین طریقہ ہوگا زندگی بسر کرنے کا. جب تک آپ کو تعلیمات نبوی پوری طرح اور برکات نبوت دونوں حاصل نہیں ہوں گے, علم آپ کو صحیح حاصل دین کا نہیں ہوگا. سلسلہ نقشبندیہ اویسیہ کے اجتماع کے آخر میں مسلمانوں کی فلاح و بہبود اور صراط مستقیم پر گامزن رہنے کے لیے دعا کی گئی. اجتماع میں لندن کے مختلف علاقوں سے آنے والے مرد و خواتین اور بچوں نے شرکت کی. آج کے اس اصلاحی اجتماع میں کہا گیا کہ برطانیہ میں آباد لوگوں پر برطانوی قوانین پر عمل بھی لازم ہے تاکہ اسلامی تعلیمات پر عمل کر کے وہ اچھے شہری اور اچھے مسلمان ثابت ہو سکیں. محمد رفیق مغل, دنیا نیوز, لندن.